Welcome to Dream Decode. अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ड्रीम डिकोड। हमारे चैनल ड्रीम डिकोड पर मौजूद वीडियोस में बताए जाने वाले ख्वाबों की ताबीर और जवाबात मुस्तनद किताबों से दिए जाते हैं जो इल्म फजल से मुनव्वर और अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदों की मुरतब करता है। जैसे कि ये एक किताब है, इसके अलावा भी बहुत सारी किताबें हैं जिनसे हम देख के जवाबात देते हैं। ख्वाब की ताबीर का इल्म अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सिखाया और बाद में अपने दूसरे बंदों को। हमारी कोशिश होती है कि हम तमाम जवाबात मुस्तनद किताबों से ही बताएं ताकि आपकी सही रहनुमाई हो सके। ख्वाब में स्टीम बात लेने का, स्टीम बात लेते हुए ख़ुद को देखने का मतलब है कि ख्वाब देखने वाले के दोस्त बदमिजाज और झगड़ा करने वाले होंगे, और अगर कोई ख्वाब में ये देखे खुद भेस बदल कर कहीं जा रहा है, यानी अपना हुलिया बदल करके, हुलिया तब्दील करके लोगों में घूम रहा है और कोई उसे पहचान नहीं रहा, तो ऐसा ख्वाब देखने वाला अपने से करीबी लोगों को प्लानिंग करके धोखा देगा। यानी वो शख्स जो ऐसा ख्वाब देखे, अगर जाहिर है कि जो देखे उसके लिए भी ये बात, लेकिन अगर कोई ये बताए कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है कि मैं उसमें हुलिया बदल के घूम रहा हूँ, तो आप उससे मोहतात हो जाए उस शख्स से, क्योंकि वो करीबी लोगों को मंसूबा बना के धोखा देगा। एक तो होता है कि नादानिस्ती में आप नुकसान पहुँचाते हैं अपने करीबी लोगों का, दोस्तों का, अपने मुखलिस लोगों का जो आपके खैर खा हैं, लेकिन इस मामले में ऐसा शख्स प्लानिंग करके जो है ना धोखा देगा। अगर आप ख्वाब में खुद को किसी बरामदे में बैठा देखते हैं तो इसका मतलब है जल्द ही आप जिन चीज़ों की वजह से परेशान हैं, यानी हालिया वक्त में आपके साथ जो भी परेशानियाँ हैं, जो ज़ाहिर है आपको ज़्यादा बेहतर पता होंगी, उनसे छुटकारा हासिल करने में आप कामयाब हो जाएंगे। अगर कोई खातून ख्वाब में देखें वो किसी बरामदे में अपने महबूब के साथ बैठी है, तो ये खुशखबरी है कि उनकी शादी जल्द ही उस शख्स से हो जाएगी जिसको वो बैठा हुआ देख रही हैं, यानी कि जो असल में उनका महबूब है या जिससे वो शादी करना चाहती हैं। और शादी के बाद की ज़िंदगी दोनों के लिए खुशी का बायस होगी, यानी खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी होगी। अगर आप ख्वाब में देखें कि आप किसी पुराने बोसीदा से बरामदे में मौजूद हैं, यानी वो मकान किसी बंद घर या खंडर का मंजर पेश कर रहा है, ऐसा ख्वाब में इस तरह की जगहें अक्सर लोग देखते हैं जिसमें मतलब वो खंडर या ऐसे अबैंडन जगह पे होते हैं। तो ऐसा ख्वाब, यानी अगर आप किसी ऐसे मकान में खुद को देखें जो बंद घर है, ऐसे बरामदे में देखें जो बोसीदा हो, घर बंद है, खंडर का मंजर पेश कर रहा हो, तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि आपको मोहब्बत और कारोबार दोनों में मायूसी मिलने वाली है। ख्वाब में बर्तन देखने का मतलब है कि ख्वाब देखने वाला बहुत एक्टिव इंसान है, फुर्तीला है, चुस्त चालाक है, एक्टिवली काम करता है और मेहनत पर यकीन रखता है। अगर आप ख्वाब में किसी बुराई की हिमायत कर रहे हैं, यानी सरीहन आपको नज़र आ रहा है कि ये काम गलत है और किसी ने कोई बुरा काम किया और आप फिर भी उसकी तारीफ कर रहे हैं, तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि आप किसी ऐसे काम में मुलव्वस हो सकते हैं जिसकी वजह से आपकी बदनामी होगी। अगर आप ख्वाब में खुद को किसी बदकारी में मुलव्वस देखें, तो इसका मतलब है कि आपके करीबी दोस्त या रिश्तेदार, यानी आपका कोई करीबी दोस्त या आपका कोई रिश्तेदार, उसके दरवाजे पर बदकिस्मती दस्तक दे रही है। अगर आप ख्वाब में देखें कि आप किसी से शर्त लगा रहे हैं या किसी किस्म का सट्टा खेल रहे हैं, बहुत से लोग खेलों पर, क्रिकेट पर और दीगर गेमों पर सट्टा लगाते हैं और उसको बुरा भी नहीं समझते और बताते भी नहीं किसी को, लेकिन उन्हें शौक होता है पैसे लगाने का कि ये वो फला टीम जीती तो इतने मिलेंगे और उतने मिलेंगे, इस किस्म की जो भी चीज़ें होती हैं। अगर आप देखें कि आप शर्त लगा रहे हैं ख्वाब में, या आप किसी भी किस्म का सट्टा खेल रहे हैं, यानी पैसे लगा रहे हैं, जुए की जो किस्म है सट्टा, तो इसका मतलब है कि आप अपने मंसूबे जो भी आपने असल ज़िंदगी में प्लानिंग की हुई है, अपने कारोबार के लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपने करियर के लिए, अपनी फैमिली के लिए, उसमें आप बेईमानी का सहारा लेंगे, यानी ईमानदारी से आप कामयाबी की तरफ नहीं जाएंगे। अगर आप ख्वाब में बटवा यानी वॉलेट देखें, तो इसका मतलब है कि आपको कोई जिम्मेदारी दी जा रही है असल ज़िंदगी में जिससे आप बचने की कोशिश कर रहे हैं, और जो आपकी समझ के मुताबिक एक भारी जिम्मेदारी है और आपके बस से बाहर है, यानी आप कर नहीं पाएंगे इसलिए बच रहे हैं। मतलब काम चोरी नहीं है इसमें, आपका जो एस्टिमेट है उस जिम्मेदारी के हवाले से वो आपने ओवर किया है, आपको लग रहा है कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत भारी है और आपके बस में नहीं है और आपके बस से बाहर है। लेकिन अगर आप असल ज़िंदगी में, यानी ये ऐसा हो आपके साथ कि कोई जिम्मेदारी हो और आप उसे कबूल कर लें, तो तो ये अमल आपकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीली लाएगा, यानी आप जिम्मेदारी कबूल करके फ़ायदे में रहेंगे।
جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ ذمہ داری بھاری ہے اور آپ نہیں اٹھا سکتے، وہ غلط اسٹیمیشن ہے آپ کی۔ لیکن اگر آپ خواب میں کوئی پرانا بوسیدہ بٹوا دیکھیں تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ آپ کی محنت کا جو نتیجہ ہے وہ آپ کی مشقت کے حساب سے، یعنی آپ جو بھی اگر پرانا بوسیدہ بٹوا دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ جو بھی محنت کریں کسی کام میں، کسی پروجیکٹ میں، اپنی جاب میں، اپنے کاروبار میں، کسی اور سماجی کام میں، فلاحی کام میں، تو جو آپ محنت کریں گے اس سے آپ کو صلہ کم ملے گا۔ اگر کوئی خواب میں کوئی ایسی جگہ دیکھے جہاں کوئی نہ ہو، یعنی بالکل بیابان جگہ، جیسے کوئی صحرا ہو یا دور دور تک انسان چرند پرند کچھ نظر نہ رہا ہو، تو اس خواب کا مطلب ہے خواب دیکھنے والا شخص اگر اپنے دوستوں کے مشورے پر چلے گا تو نقصان اٹھائے گا، اور اگر آپ اپنی عقل استعمال کریں گے تو فائدے میں رہیں گے۔ یعنی کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے ایک ویڈیو میں کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے مشوروں پہ ہی چلتے ہیں، اس میں بھی نقصان ہوتا ہے۔ اس معاملے میں اگر آپ خود کو تنہا دیکھیں کسی جگہ پہ خواب میں جہاں دور دور تک چرند پرند انسان، کوئی زیرو آپ کے علاوہ نہ ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے دوستوں کی وجہ سے، جو مشورے دوستوں کے ان پر عمل کریں گے، ان کی وجہ سے نقصان اٹھائیں گے۔ خواب میں کسی عیسائی پادری سے ملاقات، یہ صرف آپ کو پادری نظر آ جائے تو اس کا مطلب ہے خواب دیکھنے والا جذباتی طور پر بہت مطمئن ہے اور غرور کا بھی شکار ہے۔ اور اس کا ایک اور مطلب یہ بھی کہ خواب دیکھنے والا عداوت اور بغض کا شکار بننے والا ہے، یعنی کوئی ایسی جلن یا حسد دل میں وہ پالے گا جو کہ جس کا وہ خود شکار ہو جائے گا۔ یعنی جن لوگوں کو اپنا وہ مخلص دوست سمجھتا ہے یا رشتہ دار سمجھتا ہے، وہ اسے دھوکہ دیں گے۔ خواب میں اپنے جسم پر پھوڑے پھنسیاں نکلے دیکھنے کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی معمولی بیماری کا شکار ہونے کے بعد صحت مند ہو جائے گا، اور اس کے بعد خوش قسمتی اور اچھی صحت اس کی منتظر ہے۔ خواب میں پھول دیکھنا، ویسے تو پھول ایک کسی کو دیں یا آپ دیکھیں تو ایک خوشگوار احساس ہوتا ہے، اچھی فیلنگ ہوتی ہے، پھول ہمیشہ خوبصورت احساس جگاتے ہیں۔ لیکن خواب میں پھول دیکھنا، یعنی پھولوں کا باغ دیکھنا یا پھولوں کا ہار دیکھنا یا گلدستہ دیکھنا یا گملے میں لگے ہوئے پھول دیکھنا یا کسی بھی اور طرح سے پھولوں کو خواب میں دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ کے دل کا آرام و سکون اور اطمینان، یعنی وہ شخص جو خواب میں پھول دیکھ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ دلی طور پر مطمئن ہے اور آرام و سکون سے۔ خواب میں اپنی کمر دیکھنا، یعنی عام طور پہ آپ اپنی کمر نہیں دیکھ پاتے، یا آئینے میں دیکھیں گے یا تصویر کھینچ کے دیکھیں گے، ویسے آپ اپنی کمر نہیں دیکھ سکتے۔ خواب میں اپنی کمر دیکھنا بدقسمتی، بے چینی اور بیماری کی علامت ہے۔ خواب میں خود کو نئے اسٹائل کی بیلٹ پہنتے دیکھنا یا پہنے ہوئے دیکھنا، اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو جلد ہی آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہونے والی ہے جس پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کر لیں گے، اور یہ شخص آپ کے کاروبار کی تباہی کا باعث بنے گا۔ یعنی اگر آپ کاروباری ہیں اور آپ خواب میں بیلٹ پہنے ہوئے دیکھتے ہیں، نئے اسٹائل کی خود کو، یا پہنتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو کسی بھی ایسے شخص پر جو نیا ہو یا پرانا بھی ہو، اپنے کاروبار کے حوالے سے آنکھ بند کر کے بھروسہ، ویسے بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس خواب کو دیکھنے کے بعد بالکل نہ کریں۔ اگر آپ خواب میں کسی پرندے کا گھونسلہ دیکھتے ہیں جس میں انڈے موجود ہیں لیکن پرندہ نہیں ہے، بہت دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کو تصویروں میں اور اصل زندگی میں کہیں درخت پہ اگر آپ کو انڈے، ایسا گھونسلہ نظر آئے جس میں انڈے ہوں، عام طور پر اس میں کوئی نہ کوئی پرندہ ہوتا ہے جو اس پہ بیٹھا ہوتا ہے یا اس کی حفاظت کر رہا ہے، لیکن خواب میں اگر آپ ایسا گھونسلہ دیکھیں جس میں انڈے موجود ہیں لیکن پرندہ نہیں ہے، تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ اگر آپ ایک کاروباری آدمی، بزنس مین ہیں، تو آپ کو منافع ملنے والا ہے۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو آپ کی ترقی ہونے والی ہے، اور اگر خالی گھونسلہ دیکھیں بغیر انڈوں کے، بغیر پرندے کے، تو یہ مایوسی کی علامت ہے۔ خواب میں پہاڑی کوا دیکھنا، ایک تو شہری کوے ہوتے ہیں جو ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں، ایک پہاڑی کوے ہوتے ہیں، یہ بدبختی کی علامت ہے، مصیبت اور فساد کی علامت ہے۔ خواب میں پہاڑی کوا دیکھنا، خواب میں پہاڑی کوا دیکھنے والا شخص دین سے دور ہو سکتا ہے اور بے یقینی کی کیفیت میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ خواب میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کسی جال یا کسی اور طریقے سے پرندوں کو پھانس رہے ہیں، یا جال میں پھانس رہے ہیں یا کوئی اور ٹرک لگا کے آپ پرندوں کو پھانس رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اصل زندگی میں آپ جو کامیابی حاصل کریں گے اس میں انصاف نہیں ہوگا، آپ بے انصافی کر کے کامیاب ہوں گے، یعنی آپ کی کامیابی کی وجہ کسی کے ساتھ زیادتی کرنا ہی ہوگی۔ خواب میں پیدائش کا عمل دیکھنا کسی بڑی خوشخبری کی علامت ہے اور نئے آغاز کی خبر دیتا ہے، یعنی کسی نئے کام کے شروع ہونے کی خبر دیتا ہے۔ اور کوئی خاتون خواب میں پیدائش کے عمل سے گزرے، یعنی وہ یہ دیکھیں کہ وہ کسی بچے کو جنم دے رہی ہے، تو یہ ان کی بڑی، تو
اس خواب کا مطلب ہے جو اس میں پیشن گوئی ہے کہ وہ ان کی کوئی بڑی خواہش جو ہے نا وہ مکمل ہونے والی ہے. بڑی خواہش کی تکمیل کی نوید ہے یہ خواب. اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ آپ کے گھر میں کسی بچے کی پیدائش ہوئی، یعنی بھائی کے گھر بچہ ہوا ہے یا بہن کے گھر بچہ ہوا ہے یا آپ کے اپنے ماں باپ کے گھر بچہ ہوا ہے، چاہے وہ آپ کا اپنا بچہ ہو یا بہن بھائی کا ہو، اور لوگ تحائف لے کر آ رہے ہیں، تو یہ خوشخبری ہے کہ آپ کا کاروبار منافع بخش ہونے والا ہے. یعنی آپ کا کاروبار پھیلنے والا ہے اور بہت زبردست بڑھنے والا ہے. اگر آپ نوکری کرتے ہیں تو اس میں آپ کی زبردست ترقی ہونے والی ہے. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. دیکھتے رہیں ڈریم ڈیکوڈ. اللہ حافظ. چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر کے نوٹیفیکیشن بر وقت چاہیے.